अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। आजकल खान साहब के जलसे जुलूसों के बाद मुख्तलिफ बयानात मौजूए बहस बने हुए हैं। ख़ास तौर पर कल उनका दिया जाने वाला एक इंटरव्यू और निजी टीवी को देने जाने वाले उस इंटरव्यू में उनका कहना था कि जो आर्मी चीफ हैं उनको फिलहाल मुद्दत मुलाजमत में थोड़ी तोसी दे देनी चाहिए, इलेक्शन होने चाहिए, इलेक्शन के बाद जो है वो जो भी हुकूमत बनती है फिर वो नए आर्मी चीफ का तकर्रुर करे। और ये वो मौज़ूआत हैं जिसके ऊपर जो PDM है या अपोजिशन जमातें वो बार बार मुसलसल कह रही है कि फ़िलहाल इस मौजू को, ख़ास तौर पर हसास मौज़ूआत को इस वक्त जहां सैलाब की सूरत हाल है इस मौके पर ना उठाएं, क्योंकि जो सियासत है वो होती रहेगी, फ़िलहाल लोगों की मदद की जाए। लेकिन बार बार खान साहब की जानिब से हो या फवाद चौधरी साहब की जानिब से हो, इस तरह के स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं या बातें सामने आ रही हैं जिसके ऊपर उनको हदफ तनकीद बनना पड़ रहा है। और बनने की एक वजह यह भी है कि खान साहब की जानिब से किए जाने वाले ऐसे अल्फाज और बयानात जिसके बाद न सिर्फ ISPR को इस हवाले से बात करनी पड़ गई बल्कि उसके साथ साथ अदलिया के हवाले से किए जाने वाली गुफ्तगू के बाद अदालतों की जानिब से भी उनके हवाले से बात की गई। और हद ये हुई कि जहां पर उनका ये कहना था कि उनके मुंह से जो चीफ जस्टिस के साथ साथ दीगर लोगों के हवाले से बात की, खास तौर पे खातून जज का जो उन्होंने जिक्र किया था अपने जलसे के अंदर और उनका नाम लिया था उन्होंने, उस हवाले से जब बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मुझे इंतहाई दुख है कि मेरे मुंह से इस तरह के अल्फाज निकले। लेकिन उन्होंने माजरत या मुआफ़ी के हवाले से कोई भी बात नहीं की, जबकि अदालतों की जानिब से कहा जा रहा था कि गैर मशरूत माफ़ी मांगनी चाहिए इस तरह की किसी भी सूरत हाल में। लेकिन खान साहब ने किसी भी किस्म की कोई माफ़ी नहीं मांगी है। अलबत्ता जिस वक्त ये अदालती कार्रवाई हो रही थी तो उस वक्त खान साहब ने बिल्कुल इख्तितामी लम्हात में कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूं, जिस पर जज साहब ने कहा कि हमने आपके वकला को सुन लिया है। बाद में खान साहब का कहना था कि अगर मुझे बात करने का मौका दिया जाता तो शायद मैं मुआफ़ी मांग लेता। तो वो जो शायद के साथ उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, क्या वो वाकई उसके बाद माफ़ी मांग लेते या सिर्फ वो शायद का शायद ही रह जाता? जिस तरीके से इस वक्त हसास मौज़ूआत पे वो बात कर रहे हैं और जो इलेक्शन है उसके बाद उन्होंने कहा कि अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लगवा लेना, क्या कोई इस तरह की स्टेटमेंट दे सकता है? क्या इस तरह के स्टेटमेंट जो हैं वो कहीं ऐसे तो नहीं कि बदमज़गी पैदा करने के ज़ुमरे में आता हो या किसी सियासी जमात को बार बार तंबीह की जा रही हो, बात की जा रही हो, बताया जा रहा हो, सियासी रहनुमा को बताया जा रहा हो, लेकिन वो अपनी एक ही बात और एक ही अंदाज को मुसलसल कायम रखे हुए हों? ऐसे में होगा क्या? क्या आवाम की जानिब जो वो कह रहे हैं कि मैं रुजू करूंगा, और उसके अलावा जब उन्हें कहा गया कि उनको जेल भी हो सकती है, अदालत के मामलात जो उन्होंने डिस्कस किए थे और अदालती मामलात में जिस तरह की उन्होंने बातें की हैं, ख़ास तौर पे खातून जज के हवाले से बात की है, तो क्या आपको अगर सज़ा हो जाती है तो उनका कहना था मैं जेल में मज़ीद ख़तरनाक हो जाऊंगा। उनका इससे क्या मतलब है? वो क्या ख़तरनाक हो सकते हैं और क्या हुकूमत से निकलने के बाद वो ख़तरनाक हुए थे उससे ज़्यादा ख़तरनाक हो जाएंगे, और ये ख़तरनाकी किस हद तक जाएगी, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अब्दुल क़य्यूम आमिर साहब, समाजी रहनुमा हैं। जनाब बहुत शुक्रिया अब्दुल क़य्यूम आमिर साहब, आप तशरीफ़ लाए। राना गुलजार ताज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। राना साहब आपका बहुत शुक्रिया। राना साहब, जहाँ पर हम खान साहब के हवाले से बात करेंगे वहीं पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कामों की नौयत और कामों का तरीक़ेकार है उस पर भी बात करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो काम का तरीक़ेकार है उसमें आवाम को मज़ीद मुश्किलात पैदा हो रही हैं, ना कि उनको सहूलत मिलनी चाहिए थी। इस पर भी हम बात करेंगे। अब्दुल क़य्यूम आमिर साहब, इस वक्त खान साहब के मुसलसल स्टेटमेंट्स अदलिया के हवाले से या हमारे अहम इदारों के हवाले से मुसलसल आ रहे हैं। ऐसे में क्या खान साहब को इस वक्त सियासत को एक तरफ रखकर सैलाब ज़दगान की मदद करनी चाहिए जैसे कि PDM कह रही है, या उनको अपनी सियासत को इसी तरह ज़ोर शोर से जारी रखना चाहिए कि जब भी इंतखाबात हों तो वो अवाम में बासानी जा सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया वकार भाई। जिस तरीके से आपने बात की है कि खान साहब को क्या करना चाहिए, इस वक्त मुल्क जिस सैलाबी सूरत हाल से दो चार है, इसमें तो न सिर्फ खान साहब को बल्कि बाकी तमाम सियासी पार्टियों को सियासत को बालाए ताक रख के उन पसमानदगान की, उन सैलाब ज़दगान की जिनके घर चले गए, जिनके सर से चादरें छिन गई, जिनके पास खाने को कुछ नहीं बचा है, रहने के लिए कोई जगह मौजूद नहीं है,
مختلف این جی اوز ہیں جو ان کو خیمہ بستیاں فراہم کر رہی ہیں ان کے لیے، مطلب سرکاری سطح پہ تو نہیں لیکن لوگ این جی اوز کی صورت میں مختلف لوگ مختلف کمپنیز اپنی سطح پہ ان کی امداد کر رہے ہیں اور ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو بحال کیا جائے. لیکن جتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے یہ این جی اوز کے بس کی بات نہیں. جب تک اسٹیٹ، جب تک ریاست اس کے اندر شامل نہیں ہوگی، وہ پی ڈی ایم کی حکومت ہو، وہ سندھ گورنمنٹ ہو، وہ پنجاب کی گورنمنٹ ہو، پی ٹی آئی کی، کوئی بھی ہو، جب تک گورنمنٹ اس کے اندر انوالو نہیں ہوگی، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ گورنمنٹ کا وہ رول نظر نہیں آتا کہ جو ہونا چاہیے. ریاست جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ ریاست ایک ماں کی حیثیت رکھتی ہے، تو ماں ابھی اپنے بچوں کو سنبھالتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. تو خان صاحب کے ساتھ ساتھ باقی کہیں ایسا تو نہیں کیا جو ہمارے بعض سیاستدان ہیں انہوں نے اس ماں کو اتنا کمزور کر دیا ہے کہ اس میں اب سکت نہیں رہی؟ دیکھیں یہ بات بھی بالکل بجا ہے کہ اس ماں کے ساتھ زیادتیاں تمام لوگوں نے کی ہیں، اور ریاست میں سوائے ایک ادارے کے باقی تمام ادارے کمزور ہوئے ہیں. صرف ایک ادارہ ہے جو کہ مضبوط ہوتا جا رہا ہے، مضبوط سے مضبوط ترین ہوتا جا رہا ہے، باقی تمام اداروں کو کمزور سے کمزور ترین کیا جاتا ہے. وہ پولیٹیکل ادارہ ہو، وہ بیوروکریسی ہو، سول بیوروکریسی ہو، تمام کے تمام جو ہے نا ڈسپلن سے بالکل آ رہی ہیں، کرپشن کی آماج گاہ بنے ہوئے ہیں، اور کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ جس کو گٹر کے ڈھکن تک کی سپلائی کے اندر جو ہے نا کرپشن کا جادو سر چڑھ کے بولتا ہے. بالکل صحیح. اچھا یہ بھی بتائے گا کہ ابھی آپ نے سیلاب متاثرین کے حوالے سے کہا ہے، سیلاب متاثرین کے حوالے سے مختلف کیمپس لگائے گئے تھے اور مختلف این جی اوز کے ساتھ ساتھ نا تجربے کار لوگ کہہ لیں یا کچھ مفاد پرست لوگ کہہ لیں، جو اس وقت مختلف مقامات پہ کیمپس لگا کر بیٹھ گئے تھے، اور کیونکہ انہیں پتہ نہیں تھا بارشیں ہوئی ہیں، وہ سارا معاملہ جو کہ انہوں نے کیا تھا سیلاب زدگان کے لیے، یعنی جن میں آٹا بھی تھا یا دیگر چیزیں تھیں، وہ ساری کی ساری جو بارشیں ہوئی ہیں کل اور آج، اس میں وہ خراب ہو گیا ہے. تو یہ کیا طریقہ کار ہے؟ لیکن اس کے اندر جو نا ایک بہت بڑی مس مینجمنٹ اور دکھاوے کا بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ فیکٹر شامل حال رہا ہے کہ چیزیں جب آپ کے پاس آ گئی تو آپ نے سپلائی دینی ہے نا. سپلائی چین مینجمنٹ ایک چیز ہوتی ہے کہ جہاں سے چیزیں آئی ہیں اور اس کا جو ڈیسٹینیشن ہے، اس کے جو حقدار ہیں ان تک ان کو پہنچا دیا جائے، نہ کہ فوٹو شوٹ کے لیے، کوریج کے لیے ان کو سجا کے رکھا جاتا رہے کھلا آسمان کے نیچے، اور برسات ہوئی اور برسات کے اندر وہ ساری چیزیں خراب ہو گئی. بالکل. اور اس میں جو ہے وہ حکومت کا بھی کردار ہونا چاہیے کہ وہ اس طرح کے لوگوں سے کہیں کہ جناب آپ یہ سامان جو جمع کر لیا لائیے دیجیے، ہم آگے آپ پہنچا بھی دیں. اچھا ران صاحب، اس وقت خان صاحب جو ہے وہ سیاست کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی بار بار شرجیل میمن صاحب کو دیکھ لیں یا دیگر جو آپ کے رہنما ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں کہ ابھی سیاست نہ کریں، سیاست کا موقع نہیں ہے، سیاست کرنے کے بجائے لوگوں کی مدد کی جائے. تو سر خان صاحب سیاست نہیں کریں گے تو سر پھر وہ کب عوام میں جائیں گے، کس طرح سے اتریں گے؟ ایک ہی طریقہ ہے ان کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ وقار بھائی، آپ نے بلایا آپ کے پروگرام کا. سب سے پہلے تو آج ہم مذمت کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جو افغانستان کی سرحد پر ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں، جوان، وہاں ایک دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے، اس میں جوان شہید ہوئے ہیں. تو ہم ان لواحقین کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اور مذمت کرتے ہیں اس حملے کی کہ جو شاید اللہ تعالیٰ ان شہیدوں کو اپنی جوار رحمت میں جگہ جو اس دفاع کے پاکستان کی قوم کے دفاع میں انہوں نے اپنی جان قربان کی ہے. دیکھیں جی خان صاحب، میں تو شروع دن سے میرا ایک موقف رہا ہے کہ خان صاحب بڑے اچھے شخص ہیں، بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں. سب سے پہلے تو خان صاحب کو اپنے اصلاح کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی اصلاح کریں قوم کی اصلاح سے پہلے، اور جو الفاظ وہ ادا کرتے ہیں اس الفاظوں پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں کہ جو دنیا کو پتہ ہے کہ جو کچھ وہ کبھی کہتے ہیں کچھ اور کبھی کہتے ہیں کچھ، اور وہ اسلام فوبیا کی بات کرتے ہیں، لیکن جو الفاظ جب ادا کرتے ہیں تو مجھے یہ شک ہو جاتا ہے کہ خان صاحب مسلمان بھی ہیں یا نہیں، جو الفاظ ادا کرتے ہیں. اور ابھی حال ہی میں انہوں نے ایک پروگرام میں کہا، توبہ نعوذ باللہ، اللہ ہمیں معاف کر دے، انہوں نے کہا کہ میں قوم کو حقیقی آزادی دلاؤں گا، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے بھی آزادی دلاؤں گا. تو نعوذ باللہ سب سے پہلی بات یہ ہمیں شک ہو جاتا ہے. اچھا لیکن یہ کہیں ایڈٹ تو نہیں ہے اس طرح کی چیز؟ دیکھیں جی اب ہر چیز ایڈٹ ہے. میں سمجھتا ہوں فواد چودھری صاحب یہی بات سر دیکھیں کس چیز کو آپ ایڈٹ کہیں گے، پیچھے اس سے پہلے چلے جائیں. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا ان کو نہیں آتا. انہوں نے کبھی بھی اپنے لوگوں کو یہ الفاظ نہیں کہا کہ جناب اذان ہو گئی جائیے نماز پڑھیے.
آپ مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو مدینہ کی ریاست کے مالک پہلے نماز کی تنقید کرتے تھے. تو کیا خان صاحب نے کبھی کسی کو نماز کا کہا کہ آپ جائیے نماز پڑھیے, اذان ہو گئی ہے اور آپ بعد میں یہ کام کیجئے؟ ٹھیک ہے جی. اب بات آ گئی سیاست کی. تو ریاست کی عوام کی خدمت اور سیاست تو جب ہی کر سکیں گے جب ریاست کی عوام بچے گی. جو سیلاب کی صورتحال ہے, جو 3 صوبوں میں تباہی ہوئی ہے, جس میں خیبر پختونخوا ہے, بلوچستان ہے, آپ کا سندھ ہے, جو بربادی اور تباہی ہوئی ہے وہ تاریخ کی بدترین ہے. تو ان کی بحالی کے لیے کام ہونا چاہیے. خان صاحب ٹھیک ہے, مقبول آدمی ہیں, انہوں نے ان کے جلسوں میں بڑے لوگ آتے ہیں, تو انہیں اعتماد ہونا چاہیے اپنی صلاحیتوں پر اور اس عوام پر کہ عوام ان کو پسند کر رہی ہے, تو ان کو گھبرانا تو نہیں چاہیے. تو ان کی بحالی کے لیے کام کرنا چاہیے. جو پیسے انہوں نے اکٹھا کیے ہیں اس پیسے کی صحیح منصفانہ تقسیم کا طریقہ کار طے کرنا چاہیے کہ بھائی ان لوگوں کو, جو 3 صوبوں میں لوگ متاثر ہوئے ہیں, ان کو ہم کس طرح سے تقسیم کریں. اچھا, لیکن رانا صاحب اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ مقبولیت جو ہے خان صاحب کی مسلسل بڑھتی ہوئی دکھ رہی ہے. آپ جو پی ڈی ایم کی دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہاں پہ وہ چیز نظر نہیں آتی ہے. کیا خان صاحب واقعی خطرناک ہو چکے ہیں جو آپ لوگ پریشان ہیں؟ دیکھیں جی, بات یہ مقبولیت تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی مقبول ہے اپنی ذات میں, ہر آدمی انجمن ہے, اور آپ بھی مقبول ہیں, روز شو کرتے ہیں, میں بھی مقبول ہوں, ہفتے میں 2-3 شو کرتا ہوں, میرے بھائی عبداللہ عامر بھی مقبول. لیکن سر جو ان کے کراؤڈ آپ دیکھیں جی, کراؤڈ کو میں نے کہا نا, میں بار بار کہتا ہوں قوم کو سوچنا ہوگا. جو خان صاحب الفاظ ادا کرتے ہیں, ووٹ خان صاحب کو ہی دیں, ہم نہیں کہتے پیپلز پارٹی کو یا کسی کو دیں, لیکن جو خان صاحب الفاظ ادا کرتے ہیں تو قوم کو سوچنا ہوگا کہ آپ مسلمان ہیں, الحمدللہ آپ کا ختم نبوت پر اعتماد ہے, الحمدللہ. جو شخص یہ کہتا ہو کہ 1,40,000 پیغمبر ہیں, ان کو یہی نہیں پتا کہ ہم مسلمان ہیں, ہم ختم نبوت پر ہمارا یقین ہے, ہمارے پیغمبر کتنے ہیں. اور وہ 1,40,000 جو پیغمبر ہیں وہ قاضیانوں کی کتاب میں لکھا ہے, مسلمانوں کی کتاب میں نہیں لکھا. تو نبوت کے قانون کو جو ہے نا وہ اس کو وہ کہتے ہیں, تو کہنے کا مقصد ختم نبوت کے قانون کو وہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی آخری نبی نہیں تھے. میں آپ سے پھر وہی گزارش کر رہا ہوں, مجھے یہ بات نہیں, قوم بالکل ووٹ ان کو دے, ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے, لیکن ہم ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر رہتے ہیں, اس کے قوانین کو مانیں, اس کو سمجھیں. آپ چھوڑیں, جب آپ اگر بات کرتے ہیں, آپ پولیٹیکل آدمی ہیں, آپ سیاسی بات کریں, آپ مذہبی بات نہ کریں. تو قوم کو یہ سوچنا ہوگا کہ جو لیڈر ہمارا ہے, جو ہم سے خطاب کر رہا ہے, وہ کہہ کیا رہا ہے. انہوں نے پر کرتے ہیں بات وہ مطلب چوری کی اور بہت ساری باتیں, احتساب کی. تو جناب والا 3 سال 7 مہینے آپ اقتدار میں رہے, آپ نے کون سے احتساب کے عمل کو پایا تکمیل تک پہنچایا؟ آپ نے خیبر پختونخوا کے اندر آپ نے احتساب کے عمل کو ہی بند کر دیا. آپ چلے سندھ کو چھوڑیے. لیکن سر رانا صاحب اس میں معاملہ کیا ہے کہ جب وہ پیپلز پارٹی کی جانب آتے ہیں اور ہاتھ ڈالتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پہ, تو خان صاحب جب ہاتھ تو ڈال دیتے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جناب ثابت کر کے دکھائیں. بات یہ کہ سر ثابت کیوں نہیں ہو پاتا, یہ بتائیے. بڑی اچھی بات کی آپ نے. دیکھیے جی, بات یہ ہے کہ خان صاحب کوئی بھی آدمی, میں اب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی بیان فرماتا ہوں کہ ایک خاتون آپ کے پاس تشریف لے گئیں اور کہا کہ اللہ کے نبی میرا بیٹا گڑ کھاتا ہے. تو انہوں نے کہا اچھا کل آنا. جب کل تشریف لے گئے کہیں کہ اللہ کے نبی میں آ گئی ہوں, تو اللہ کے نبی نے اس بچے کے سر پہ ہاتھ رکھا, کہا بیٹا کل سے گڑ نہیں کھانا. تو اس خاتون نے اللہ کے نبی کو کہا کہ آپ یہ بات تو کل فرما سکتے تھے, آج آپ نے کیوں کہی؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا, کہا کہ یہ کل تک عمل میں خود کرتا تھا, میں گڑ خود کھاتا تھا, آج میں نے کل وہ گڑ چھوڑ دیا ہے, اب میں نے اس بچے کو کہا کہ بیٹا گڑ نہیں کھانا. تو بات یہ ہے کہ احتساب کا عمل اس وقت ممکن اور شفاف ہوگا کہ جب اپنی صفوں سے شروع کریں گے. آپ کی صفوں کے اندر تو خود چور اور لٹیرے اور ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ شرفا تو نہیں ہے. جناب والا فواد چودھری کس جماعت میں نہیں رہے؟ پی ٹی آئی میں تو اب گئے ہیں, وہ آل پاکستان مسلم لیگ میں رہے, وہ نون میں رہے, وہ کاف میں رہے, وہ پیپلز پارٹی میں رہے. آپ مجھے بتائیے کیا ان کا دامن شفاف ہے؟ کیا وہ ہر جہاں گئے وہ سب کی تعریف کرتے رہے؟ تو ان کا اپنا کوئی کلیبر ہے؟
शेख रशीद साहब जो अल्फाज अदा करते हैं, बात ये है कि मैं जो सब की बात कर रहा हूं, जब एहतिसाब का अमल होता है तो सबसे पहले अपने घर से शुरू होता है, तो उसके बाद पीपुल्स पार्टी हो, नून लीग हो, मैं हूं, कोई भी शख्स हो, इक्वल बुनियाद पर यह काम होना चाहिए। अच्छा, लेकिन अब मामला ये आ रहा है सर कि बहुत ही हसास मौज़ूआत को वो छेड़ भी रहे हैं और बात भी कर रहे हैं, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पीडीएम जो है वो कम से कम तसल्ली तो दिला दे कि जनाब हम इस तरह नहीं, इस तरह जो कि कानून है, कायदा है, उसके तहत ही सारे मामला चलेंगे? देखिए जी, बात ये है, उनको इख्तदार बहुत ज्यादा अजीज हो गया कि उन्होंने इख्तदार के मजे लूट लिए। अब वो इख्तदार में के लिए ऐसा तड़प रहे हैं जैसे मछली को पानी से निकाल के बाहर फेंक देते हैं, तो वो तड़प रहे हैं कि एक एक दिन उनके लिए, या एक घंटा एक दिन है और एक दिन एक साल है, कि मुझे फटाफट इख्तदार मिल जाए। बात कल पीडीएम तो ये कह रही थी कि जी खान साहब के दौर में बड़ी महंगाई हो गई है, खान साहब ने ये कर दिया, खान साहब ने वो कर दिया, और हम जो रोडों पर थे वो हम अवाम की निजात और उस महंगाई के खिलाफ थे। आज खान साहब को इंतजार करना चाहिए, जबकि पीपुल्स पार्टी का मौकफ था पीडीएम में कि जी खान साहब को पूरा टर्नओवर दिया जाए और इसमें इतनी जल्दी ना की जाए, लेकिन बहरहाल वो नो कॉन्फिडेंस आया, आईनी तरीके से आया और खान साहब बाहर चले गए। तो खान साहब को इंतजार करना चाहिए, जो भी सूरत हाल है वो सामने होगी, अवाम आपको पसंद कर रही है, अवाम आपको वोट देगी, आपको इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। परेशान होने की बात है। अब्दुल करीम आमिर साहब, जैसे कि कहा राना साहब ने कि महंगाई के खिलाफ बाहर निकले हुए थे लोग और बहुत महंगाई भी थी, लेकिन अब तो चीज़ें बहुत सस्ती हो चुकी हैं, पेट्रोल बहुत सस्ता हो चुका है, तो सर क्या तजाद नज़र नहीं आ रहा बातों में? वो कहते हैं कि ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी। मतलब कि जो लोग महंगाई का वावेला मचा के हुकूमत को गिरा के हुकूमत के मसनद पे खुद बैठ गए और आज फिर उससे दुगनी और तिगनी महंगाई कर दी, पेट्रोल को 180 से 236 पे लेकर आ गए, 250 पे ला गए, फिर वापस 36 पे आया है। आप खुद भी पेट्रोल डलवाते हैं गाड़ी में, मैं खुद पेट्रोल डलवाता हूँ गाड़ी में, और आलू प्याज से लेके आटे दाल चावल से लेके घी पकाने के घी और तेल तक, कौन सी चीज ऐसी है कि जो सस्ती हो? लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल की कीमत कम हो रही है और हमारी मार्केट के अंदर पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं। और अब तो एक और मामला भी आ गया कि सैलाब की वजह से कीमतें जो हैं वो देखें, वो डिमांड एंड सप्लाई का जब तवाजुन बिगड़ जाएगा और डिमांड ज्यादा होगी और सप्लाई कम होगी तो खुद ब खुद कीमतें बढ़ जाएंगी। और दूसरी बात यह है कि इलेक्ट्रिक को जिस तरीके से बेलगाम किया गया है और के इलेक्ट्रिक की जो भत्ताखोरी शुरू हो गई है, और तमाम तरीके के इलेक्ट्रिक को तो ऐसा बना दिया है कि जिस तरीके से कोई बदमाश होता है ना कि आपके किसी ने पैसे देने और उसको उसके घर पे भेज दिया गया कि उससे बदमाशी करके पैसे लेके आ जाए। भाई हमने टैक्स देना है तो के इलेक्ट्रिक को क्यों दे? एफबीआर खुद ले, रेवेन्यू डिपार्टमेंट खुद हमसे टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, वो अपने रिसोर्स, जिसकी जो इनकम है, जिसके जो लाइबिलिटी टैक्स के हवाले से बनती है, वो कंसर्न इदारा टैक्स वसूल करे ना। टीवी लाइसेंस फीस के इलेक्ट्रिक देगा। अभी दूसरा सोचा सुन रहे हैं कि कचरा उठाने के पैसे जो ना वो सुई गैस के बिल में लग के आएंगे। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का इदारा बज़ाहिर तो जो ना सोशल मीडिया पे बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन मोहल्ले से कचरा उठाने वाला कोई भी मौजूद नहीं है। और अगर कोई सॉलिड वेस्ट के का कोई अमला है तो वो सियासी अजारादारी के अंदर मौजूद है। जब तक वो सियासी वर्कर उसको ऑर्डर नहीं करेगा वो कहीं से कचरा नहीं उठाएगा। सिंध गवर्नमेंट के कारिंदे जो ना वो तमाम सूबाई इदारों के ऊपर काबिज होके बैठे हुए। सही। वाटर एंड सीवरेज बोर्ड का कोई एक सीवरेज की सक्शन और रॉडिंग की गाड़ी तक मंगवाने के लिए आपको पीपल्स पार्टी के लोगों की मिन्नतें करनी पड़ती है। साहब, अभी जो है इलेक्शन कमीशन जो है उसने कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी नोटिस लिया। उसका कहना है कि जनाब बल्दियाती इंतखाबात अब होने चाहिए, क्या उसका लायामल होना चाहिए, और क्या आपको लगता है कि नवंबर के आसपास कहीं इंतखाबात हो सकते हैं? देखिए, अभी तक तो कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा, और जिस तरीके से सैलाबी सूरत हाल पूरे सिंध में है, और मैं ये समझता हूँ कि ये सिंध गवर्नमेंट की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। और इसको जिसे हम लोग जो है ना गुनाह और सवाब की ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के अज़ाब इलाही का नाम देते हैं, इसको मुहज़्ज़ब मुआशरों में मिस मैनेजमेंट कहा जाता है। कि जब आपको मालूम है कि बारिश आनी है, सखर बैराज से पानी के गुजरने की जो डिजाइन कैपेसिटी है वो 1.5 मिलियन है, 15 लाख क्यूसेक पानी वहां से गुजरने की डिजाइन कैपेसिटी है, लेकिन डीसिल्टिंग ना होने की वजह से
66 گیٹوں میں سے 11 گیٹ خراب ہونے کی وجہ سے وہاں سے پانی گزر نہیں سکتا ہے. پانی گزرنے کی جو ایگزسٹنگ کیپیسٹی وہ 5 لاکھ رہ گئی ہے. تو جو 10 لاکھ پانی ایکسٹرا آ رہا ہے وہ دریا میں جانے کے بجائے وہ آبادیوں میں جا رہا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ کوئی عذاب الہی تو نہیں ہے, یہ تو سندھ گورنمنٹ کی مس مینجمنٹ ہے کہ جس کی مد کے اندر ریگولر بیسس پہ ہر سال بجٹ مختص کیا جاتا ہے اور کاغذوں میں فائلوں میں وہ صفائیاں ہوتی بھی ہیں, ڈی سلٹنگ مٹی نکلتی بھی ہے, لیکن حقیقت میں کچھ نہیں ہے. اور آپ کو لگ نہیں رہا کہ ابھی فی الحال بلدیاتی انتخابات بھی ہوں گے, تو اب یہ کس طرح سے شہر کراچی کا اسٹرکچر جو ہے وہ بہتر ہوگا یا بحال کیا جائے گا؟ دیکھیں, شہر کراچی کا اسٹرکچر سندھ گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے بلدیاتی نمائندوں کی عدم موجودگی میں یہ ایڈمنسٹریٹر تو نہیں کر سکتے, یہ کرتے بھی ہیں. میں اپنے علاقے کی بات کرتا ہوں اور آپ جہاں رہتے ہیں وہاں پر بھی اس طریقے کے بے شمار واقعات ہوں گے. رانا صاحب جہاں رہتے ہیں وہاں کی بھی پروگریس ان کے سامنے ہوگی کہ ایک روڈ بنتا ہے, اس پہ ارب, سوا ارب, 1.5 ارب روپے کا بجٹ لگا کے اس کو بنایا جاتا ہے اور بارش کی ایک اسپیل جو ہے نا وہ برداشت نہیں کر پاتا. حبیب بینک چورنگی سے لے کے گلبئی چورنگی تک کا روڈ بنا ہے اور 3 مہینے پہلے بنا, اس کے بعد بارش ہوئی اور آج وہاں پہ اتنا برا حال ہے کہ 2 فٹ کے گڑھے اور لوڈنگ گاڑیاں کلٹی ہو رہی ہیں. رانا صاحب یہ فرمائیے گا کہ معیار کو کون دیکھے گا؟ پیپلز پارٹی کی بنائی ہوئی روڈ جو ہیں وہ جو نئی بنی ہوئی ہیں وہ تو بہہ گئی ہیں, پرانے وقتوں کی بنی ہوئی کچھ روڈز جہاں پہ ٹینکر نہیں چلتے وہ ابھی بھی سلامت ہیں. دیکھیں جی, پہلی بات تو میں آپ کی اس بات کا جواب دوں مہنگائی کا, کہ بالکل ہم روڈوں پر تھے اور ہم اسی بنیاد پر لوگ عوام کو لے کر چلے تھے کہ جی مہنگائی بہت ہے. لیکن کیونکہ جنوری میں جو خان صاحب نے معاہدے کیے تھے, اس معاہدے کی بدولت یہ مہنگائی کے سیلاب کو نہیں روک سکے اور یہ واقعی ایک افسوسناک عمل ہے اور اس کا نقصان موجودہ گورنمنٹ کو ہوا ہے اور حکومت کی مقبولیت میں کمی آئی ہے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ خان صاحب کا جو انہوں نے اپنا ایک پروگرام بنایا تھا اور انہوں نے اس مہنگائی کو سبسڈی دے کر روکا ہوا تھا, لیکن موجودہ گورنمنٹ اس سبسڈی کو مطلب نہیں روکا. انہوں نے کہا کہ نہیں, سبسڈی ہم مزید نہیں دے سکتے کیونکہ تنخواہوں کے پیسے بھی نہیں تھے. ٹھیک ہے, اب بات آ گئی جو گڑھے کی آپ بات کریں. اچھا, گڑھوں کی اور یہ جو کراچی شہر کی بات ہے, ایک بریک کی بات کرتے ہیں اور کنٹینیو کریں گے کہ معیار جو ہے وہ کس حد تک مینٹین کیا جا رہا ہے اور کیا سندھ حکومت صحیح طریقے سے کام کر بھی رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہے, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ.